बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को इस वीडियो में मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मौजू है आम लोगों के हालात, आने वाला हफ्ता कैसा गुजरेगा। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, नए दोस्त जो हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल को ऑल प्रेस करें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आते हैं हम जो है इस वीडियो के मकसद की तरफ। जो हजरात 1955 से लेके 1957 तक के अरसे में पैदा हुए हैं, उनके लिए 12 से 18 अप्रैल तक का हफ्ता अच्छा नहीं है, क्योंकि उनके जायचों में सितारा प्लूटो और 9 दरियाफ्त सितारा सौर जो कि इरादों को लाता है, प्लानिंग को लाता है, जो कि असद में है। प्लूटो जो है वो जद्दी में है। तो ये 150 दर्जा की नज़र जो है वो 1995 से लेके 1997 तक के अरसे में पैदा होने वाले अफराद के लिए अच्छा नहीं है। तो इनके लिए जो है चाहिए कि ये वक्त सब्र और तहम्मुल से गुजारें। उससे आगे आ जाएं, जो लोग 1961 से लेकर 1965 तक के अरसे में पैदा हुए हैं, उनके लिए भी जो है 12 से 18 तक का वक्त जो है सितारों की अच्छी पोजीशन, यानी नेपच्यून जो है वो बुर्ज हूस से बुर्ज सुल्तान में मौजूद जो है मनाक का जो 9 दरियाफ्त सितारा है उससे 180 दर्जे का 120 दर्जे का जो है दुरुस्त एंगल बना रहा है तसलीस, जो कि अच्छी है। तो कह सकते हैं कि 1961 से 1965 तक के अरसे में जो पैदा होने वाले अफराद हैं, उनके लिए सितारा नेपच्यून के अच्छे असरात रूहानी और ज़ाहरी मामलात में वो बेहतरी देखेंगे। तो अपने जो है दोनों तरह के मामलात को, मजहबी, रूहानी और जो है ज़ाहरी दुनियादारी के मामलात को दुरुस्त करने का वक्त साथ देगा। तो ज़रूर जो है वो इस हफ्ते जो है 12 से 18 अप्रैल तक के वक्त में जो है इस अच्छे वक्त से फ़ायदा उठाएं। इससे आगे आ गया वो हजरात जो 1962 से लेकर 1967 तक के अरसे में पैदा हुए हैं, इनमें 61 और 65 वाले भी आ जाते हैं। तो इनके ऊपर भी जो है ये कह सकते हैं कि 61-62 से लेकर 65-67 तक के अरसे में पैदा होने वाले अफराद जो हैं, इनके ऊपर जो है सितारों के अच्छे असरात हैं। सितारा नेपच्यून के भी मनाक के साथ अच्छे 120 दर्जा का एंगल है, और दूसरी तरफ जो है सितारा ज़ोल जो कि दिलौ में है और 9 दरियाफ्त सितारा मिज़ान में, उसके साथ 120 दर्जे की एंगल, ये भी एक अच्छा एंगल बन रहा है। तो कह सकते हैं कि 61-62 से लेकर 1965 और 67 तक के अरसे में पैदा होने वाले अफराद के ऊपर 12 से 18 अप्रैल तक का वक्त जो है ये बहुत अच्छा है। 2 तरह की जो है बल्कि 3 तरह की बेहतरी इनके सामने आ रही है। ये इस वक्त से जो है अपने मामलात में जो एक बेहतरी देखेंगे तो ज़रूर फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ये अपने मामलात में रुकावटें, ख़राबियाँ हटी हुई देखेंगे और जो है मामलात बआसानी तकमील पाते देखेंगे। तो इनको चाहिए कि अपने मामलात में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हुए और भी जो है बेहतरी की तरफ अपने हालात को लाएं। इसके बाद आ गया वो हजरात जो कि 1988 से लेकर 1994 तक के अरसे में पैदा हुए हैं, उनके हालात में सितारा सितारा यूरेनस जो कि अचानक और गैर मुतवक्का तौर पे वाक़यात को लाता है, वो कौस में मौजूद मिलाप का निशान जो कि 9 दरियाफ्त सितारा है, यानी यूरेनस जो है वो कौस में है, यूरेनस जो है वो ट्यूरस में है, और जो है मिलाप का निशान जो है वो बुर्ज कौस में है। इन दोनों के दरमियान 150 दर्जा की नैस एंगल है। कह सकते हैं कि 1988 से लेकर
1994 تک کے عرصے میں پیدا ہونے والے افراد جو ہیں ان کو اچانک اور غیر متوقع طور پہ قریبی افراد کی طرف سے اپنی غفلت کی وجہ سے اچانک اور غیر متوقع کوئی واقعہ پریشانی دینے والا وہ حادثہ بھی ہو سکتا ہے، وہ گورنمنٹ معاملہ بھی ہو سکتا ہے کوئی، تو ان کو چاہیے کہ یہ اس ہفتے میں جو ہے اچانک اور غیر متوقع معاملات پیدا ہونے سے پہلے اپنے ذہن کو غفلت سے بچائیں، غفلت کی وجہ سے، اپنی غلطی کی وجہ سے جو ہے ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جائیں وہ حضرات جو کہ 1995 تا 97 کے عرصے میں پیدا ہوئے ہیں، ان کو 12 سے 18 اپریل تک کا وقت جو ہے ان کے لیے اچھا ہے، کیونکہ ستارہ پلوٹو جو کہ جدی میں ہے اور ستارہ نو دریافت تکال جو کہ تبدیلی لانے کا باعث بنتا ہے وہ قوس میں ہے، ان دونوں کے درمیان جو ہے 30 درجہ کی موافق نظر بن رہی ہے، لہذا 1995 سے لے کے یعنی 1995 ٹو 1997 کے عرصے میں جو پیدا ہوئے ہیں افراد، ان کے لیے جو ہے وقت تبدیلی لانے کا بہت اچھا ہے، اچھی تبدیلی، اچھی سوچیں، اچھا زاویہ سامنے آئے گا تو اس کے اوپر جو ہے یہ ضرور سوچ کر عمل کریں۔ ارد گرد کا ماحول بھی بہت سارے کام، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ان کی حمایت میں ہوں گے، یہ ان کو اپنی حمایت میں دیکھ رہے ہوں گے، تو ضرور جو ہے اس اچھے وقت میں ان کی حمایت کا بھی فائدہ اٹھائیں، اپنے بزرگوں سے مشورہ کریں، اپنے آپ سے مشورہ کریں اور جو ہے ضرور اقدام کریں تو جو کہ ان کے لیے اچھا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ جو لوگ 1997 اور 98 میں پیدا ہوئے ہیں تو ان کے لیے جو ہے کچھ وقت درست نہیں ہے، کیونکہ ان کے ذائچوں کے مطابق جو ہے راس اور ضم ان کے پیدائشی نقطہ باطل سے جو کہ 9 دریافت ہے اور سرطان میں تھا، اس کے ساتھ جو ہے راس اور ضم موجودہ جو ہے وہ ایک طرف جو ہے کران کر رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے مقابلے کی شکل میں بھی ہے، تو یہ ٹریجڈی پیدا کرتی ہے۔ ٹریجڈی اس کو کہتے ہیں جس کا فوری طور پہ کوئی حل نہ آ رہا ہے۔ کہہ سکتے ہیں کہ 97 اور 98 کے عرصے میں پیدا ہونے والے افراد جو ہے اس ہفتے میں کچھ اپنے معاملات میں ٹریجڈی جیسے حالات دیکھیں گے، شدید دباؤ اور عجیب نیس سوچیں جن سے ان کو بچنا ہوگا۔ اگر ان نیس سوچوں کے اوپر جو ہے ویسا ہی اقدام کر بیٹھے تو آئندہ آنے والی زندگی میں پچھتائیں گے۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنے معاملات کو سوچ سمجھ کے صبر تحمل سے گزاریں۔ اب یہ میرا انداز جو ہے وہ دوسروں سے بالکل ڈیفرنٹ ہے، جو کہ بتاتے ہیں کہ ہفتہ کیسا، تو وہ تو بالکل اوور آل جو ہے سب کو ایک ہی لائن میں کھڑا کر کے بتاتے ہیں، اور میرا انداز جو ہے وہ یہ ہے کہ کن کن افراد کے اوپر، کس کس عرصہ میں پیدا ہونے والے افراد، ان کے اوپر کیا اور کیسے کیسے حالات گزریں گے، اچھے یا برے، تو ان کو جو ہے ایک تقسیم کر کے بتاتا ہوں کہ یہ لوگ جو ہیں وہ یہ ہفتہ برا دیکھیں گے اور یہ لوگ جو ہیں وہ اپنا ہفتہ اچھا دیکھیں گے۔ اب جو ہے یہ جو میں نے سارا حساب جو ہے پہلے تو الگ الگ ویڈیو میں بناتا تھا، اب سارے معاملات کو میں ایک ہی ویڈیو میں یہ دے رہا ہوں، تو آپ جو ہے ریورس کر کے جو بات سمجھ نہ آئے آپ ریورس کر کے آپ اس کو دوبارہ سے سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں نے جو بتایا کہ اس عرصے سے لے کر اس عرصے تک کے پیدا ہونے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ کیسا ہے تو وہ دوسروں سے ڈیفرنٹ ہے۔ ہر انسان کے اپنی پیدائش کے حساب سے دوسروں سے مختلف واقعات و حالات گزرتے ہیں، نہ کہ سب کے ایک ہی جیسے بتا دینے اور سارے جو ہے اچھے برے حالات سے وہ خوش بھی ہوتے رہیں اور ڈرتے بھی رہیں، تو یہ مناسب نہیں ہے۔ میرا انداز جو ہے وہ بالکل تمام دوسرے لوگوں سے ڈیفرنٹ ہے۔ تو آج جو ہے دوبارہ سمجھنے کے لیے ویڈیو کو ریورس کر کے بار بار سن سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ تمام دوستوں کو میری اس ویڈیو میں والسلام۔